السلام علیکم دوستو، آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک چھوٹی سی لیکن بہت اہم ویڈیو لے کے آیا ہوں۔ اس ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گا کہ آپ واشنگ مشین کا جو موٹر ہے وہ کیسے چیک کر سکتے ہیں کہ واشنگ مشین کا جو موٹر ہے وہ ٹھیک ہے، مسئلہ کہاں پہ ہے۔ تو اکثر اوقات میں موٹر ٹھیک ہوتا ہے لیکن واشنگ مشین کے اندر جو روٹر لگا ہوتا ہے نا تو وہ جام ہوتا ہے۔ تو اس لیے اگر اس طرح کوئی مسئلہ آ جائے تو سب سے پہلے جو ہے نا روٹر کو چیک کرنا چاہیے، پھر اس کے بعد جو اس کا واشنگ مشین کا موٹر ہے اس کو چیک کرنا چاہیے کہ کیا واشنگ مشین کا موٹر صحیح ہے، وہ کام کر رہا ہے نہیں کر رہا۔ تو آئیے میں اس مختصر سی ویڈیو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ آپ اپنا واشنگ مشین کا موٹر کیسے چیک کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، سب سے پہلے آپ یہ یاد رکھیں کہ واشنگ مشین میں 3 تاریں ہوتی ہے۔ اس میں ہمیشہ 2 سیم کلر کی ہوں گے، چاہے وہ بلیو کلر کی ہو یا بلیک کلر کی ہو، جس طرح بھی ہو۔ اس میں 2 تاریں سیم کلر کی ہوں گی جس طرح یہ آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے، اور ایک وائر جو ہے وہ الگ کی جو ہے نا کلر کی ہوگی۔ جو اس میں یہ 2 سیم کلر کی جو تاریں ہوتی ہے یہ ہمیشہ یاد رکھیں یہ کیپیسٹر کی ہوتی ہے، اور یہ جو الگ کلر کی جو الگ وائر ہوتی ہے وہ ہمیشہ مین سپلائی کی ہوتی ہے۔ تو ایک مین سپلائی اس کو ہم دیتے اور دوسرا جو مین سپلائی ہے وہ ہم کیپیسٹر کے ایک جو ہے نا سرے کو دیتے۔ آئیے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ ہم اس میں کیپیسٹر کس طرح لگاتے ہیں اور کیپیسٹر کو جو ہے نا وہ ہم سپلائی کس طرح دیتے ہیں۔ تو یہ دوستو میں کیپیسٹر اس میں لگا رہا ہوں۔ یہ جو واشنگ مشین سے 2 سیم کلر کی تاریں ہوتی ہے، ایک کیپیسٹر کے ایک وائر کے ساتھ اور دوسرا جو وائر ہے وہ ہم نے کیپیسٹر کے دوسرے وائر کے ساتھ جوڑنا ہے۔ یہ میں نے اس طرح جوڑ دیے۔ دیکھیں یہ واشنگ مشین سے جو 2 تاریں نکلی ہوتی ہے یہ ہم نے کیپیسٹر کے جو ہے نا جو 2 وائر ہے اس پہ جو ہے نا ہم نے کنیکٹ کر دیے، اور ابھی میں اس کو سپلائی دیتا ہوں کہ ہم سپلائی اس کو کیسے دیں گے۔ تو یہ میرے پاس مین 220 کی سپلائی ہے۔ تو سپلائی کی جو ایک وائر ہے وہ ہم نے موٹر کے جو میں نے آپ کو بتایا ایک الگ کلر کی وائر ہوتی ہے اس پہ لگانی ہے، اور جو سپلائی کی دوسری وائر ہے وہ ہم نے کیپیسٹر کے اس سرے پہ ہے یا اس دونوں میں سے کسی بھی سرے پہ آپ لگا کے موٹر کو چیک کر سکتی ہے۔ ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں، ابھی میں آپ کو دکھاؤں گا کہ ہمارا موٹر چل رہا ہے کہ نہیں چل رہا دوستو۔ تو سپلائی کی وائر میں نے لگائی ہے اور ابھی میں اس کو سپلائی دے کے آپ کو موٹر چیک کر کے دکھاتا ہوں۔ دیکھیں یہ ہمارا موٹر صحیح ہے اور یہ بالکل ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے۔ تو اس طرح آپ جو ہے نا واشنگ مشین کا موٹر آسانی سے چیک کر سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگ نیا واشنگ مشین کا موٹر بھی خرید لے تو اس کو لگانے سے پہلے ایک دفعہ ضرور چیک کرنا چاہیے۔ تو یہ بالکل آپ لوگوں کو ویڈیو میں بھی نظر آ رہا ہوگا، یہ واشنگ مشین ہمارا بالکل اوکے ہے اور صحیح سے کام کر رہے ہیں۔ تو ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، چینل کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں۔